ماہ رمضان الوداع، اے ماہ رمضان الوداع، اے ماہ رمضان الوداع، محبوب دربار خدا مطلوب خاص مصطفیٰ، مطلوب خاص مصطفیٰ، مقبول جانے اولیاء، اے ماہ رمضان الوداع، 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 افسوس تو رخصت ہوا، اے ماہ رمضان الوداع، اے ماہ رمضان الوداع، مدت سے تھے سب منتظر، شکر خدا آیا تو پھر، شکر خدا آیا تو پھر، افسوس جلدی چل دیا، اے ماہ رمضان الوداع، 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 ہم نے نہ کی وہ بندگی جیسی کہ ہم کو کرنی تھی، جیسی کہ ہم کو کرنی تھی، ہم نے نہ کی وہ بندگی جیسی کہ ہم کو کرنی تھی، جیسی کہ ہم کو کرنی تھی، افسوس تو رخصت ہوا، اے ماہ رمضان الوداع، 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 حسرتا وا حسرتا، اے ماہ رمضان الوداع، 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 گر بہ گئے تو پائیں گے ورنہ بہت پچھتائیں گے، ورنہ بہت پچھتائیں گے، گر بہ گئے تو پائیں گے ورنہ بہت پچھتائیں گے، ورنہ بہت پچھتائیں گے، اے ماہ غفران الوداع، اے ماہ رمضان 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 الوداع، افسوس تو رخصت ہوا، اے ماہ رمضان الوداع، اے ماہ رمضان الوداع، وا حسرتا وا حسرتا، اے ماہ رمضان الوداع، اے ماہ رمضان الوداع، اے ماہ رمضان الوداع، اے ماہ رمضان الوداع، اے ماہ رمضان الوداع،